अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर अचन खास खबरन पे। एडवोकेट मियां अब्दुल कयूम सज अर्जी पर सुप्रीम कोर्टस मज समात अगस्त 6 PSA मुद्दत खत्म रिहा करने बापत तैयारी मुकम्मल मरकजी सरकार। वादी कशीर मज आयद पाबंदियन तो बंदिशन हुंद आखिरी दह हुक्मनामे तहत कामकार बहाल सपदन वमेद नजर सूबाई इंतजामियास पे। जम्मू कशीर मज कोरोना वायरस कहर जारी कया नई केस ब्रोकुन 6 नफरन हुंद मौत मरन वालन लूकन हुंद तादाद 324। नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर बार एसोसिएशन श्रीनगर सदर एडवोकेट मियां अब्दुल कयूम सदिस हिरासत हवाले ये आज सुप्रीम कोर्टस मज दायर करना आमच अर्जी पे समात सपज तच सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहतान अदालतस वोनमुत मियां अब्दुल कयूमस पे आयद सेफ्टी एक्ट सपदि 6 अगस्त खत्म तो 6 अगस्त यी तिहज रिहाई यकीनी बनाने ये जन 3 जजन पे मुश्तमिल बेंचस मरकजी सरकार तरफ यकीन दिनाव जे एडवोकेट मियां अब्दुल कयूम सदिस PSA एक्टस मज यी कह तवसी कर बल्कि तिहज रिहाई हवाल संजीद कदम तुलना आमद। यह कत बावन लायक जे एडवोकेट मियां अब्दुल कयूम पतम कया काल पे PSAs तहत हिरासत मज थावना आमद यम पत सुप्रीम कोर्टस मज तिहज रिहाई हवाल अर्जी दायर करने आमद। जम्मू कशीर मज ये कोरोना वायरस कहर जारी तो खासकर वादी कशीर मज पतमो कैथो दो पे कोरोना वायरस सत मरन वालन लूकन हिंदिस तादादस मज गैर मामूली इजाफ वुचन तज आज वादी कशीर मज 6 शख्सन हुंद मौत सपदमुत तो ये पे जम्मू कशीर मज कोरोना वायरस सत मरन वालन लूकन हुंद तादाद 354 ताम वोतमुत। यपर ये वादी कशीर मज लॉकडाउन अमल मज अन्न आमुत युत जन लूकन हिंज हिफाजत यकीनी बनाने यी तज आज वादी मज बंदिशो तो पाबंदियों की आम जिंदगी थाम्य सपजमज ये जन इंतजामिया तरफ कयान इलाकन मज फोर्सेज एहलकारन हजो हुरियमान छक तैनात करना आमच यथ दौरान फोर्सेज एहलकारों तरफ कयान जायन पे वत कंडदार तार लगित बंद करने ति आमच। हपर ये आज लॉकडाउन आखिरी दह तच सारनी हज नजर इंतजामियास पे इंतजामिया तरफ क्या नो हुक्मनाम यी जारी करने। यपर जिला तरक्याती कमिश्नर श्रीनगर वोनमुत ये कोरोना मुतासर लूकन हिंदिस तादादस मज हुरर सपदान तम सह कत साफ सपजम जे हुक्मनामस तहत यी कामकार बहाल करने ताहम वोनमुत तमो कह काल गसित यी सूबाई इंतजामिया तरफ अमे हवाले बाज़ाब्त पे हुक्मनाम त जारी करने। अभी कल तक तो रिस्ट्रिक्शन है, हमने कंसल्टेशन भी की हैं, जो कोर्स ऑफ टाइम में इस पर डिसीजन लिया जाएगा तो अकॉर्डिंगली इन्फॉर्म करेंगे। थोड़ा सिचुएशन अभी और रिव्यू करने की जरूरत है क्योंकि नंबर ऑफ केसेस बहुत ज़्यादा आ रहा है, बड़ा इंपॉर्टेंट है उसको भी देखना। अगर हम प्रिकॉशंस लेके अडॉप्ट करके कर सकते हैं तो डेफिनेटली उस तरफ कॉल ली जाएगी। अभी तक जैसे एक तो नंबर ऑफ केसेज है, दूसरा क्या है कि कितने पॉजिटिव एक्टिव पॉजिटिव केसेज हैं। जो सीरियस नेचर के केसेस हैं वो हॉस्पिटल्स में रखे जा रहे हैं, बाकी कुछ कोविड केयर सेंटर्स में, और बाकी जो एसिम्प्टोमेटिक हैं उनको हम कुछ केसेस में घर में भी शुरुआत की है। तो अभी तक तो शॉर्टेज नहीं है, बट नंबर जैसे डेफिनेटली जब बढ़ेगा तो उसमें इसको एक्सपेंड करने की ज़रूरत है। तो इसलिए हम बार बार कहते हैं कि वो प्रिकॉशंस हमें लेने की ज़रूरत है ताकि इसके साथ इसको एक रेगुलर सिस्टम आप लेके चलें कि नंबर ऑफ केसेस आते भी रहेंगे, लोग डिस्चार्ज भी होते रहेंगे, उतनी फैसिलिटी हमारे पास अवेलेबल है। यपर ये वादी मज कोरोना मुतासर लूकन हिंदिस तादादस मज इजाफ सपदन सत आम लूकन मज तशवीश पैदा सपदमुत तच इंतजामिया तरफ मुतासर लूकन हिंद बापत संजीद कदम तुलने जिला श्रीनगरस मज ये मजीद कोविड केयर सेंटर कायम करने बापत कदम तुलने आमत तच आज जिला तरक्याती कमिश्नर श्रीनगरन यमन सेंटरन हुंद दौर कोरमुत यथ दौरान तिमन हमरा महकमा सेहत अफसर त मौजूद ये जन तमो अत मौके पे वोन मुतासर लूकन हुंद बढ़वन तादाद मद्देनजर थवित इंतजामिया तरफ माकूल इंतजाम करना आमत। कोविड केयर सेंटर हैं उनकी अब जो बेड कैपेसिटी है बढ़ाई जा रही है, मेडिकल इक्विपमेंट, ऑक्सीजन कंसनट्रेटर्स, बाकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है हेल्थ की तरफ से
उसके अलावा जो मेडिकल फैसिलिटीज़ क्रिएट करने की ज़रूरत है वो करके और एक्सपेंड किया जा रहा है, क्योंकि लगभग 3,500 बेड्स हमने पहले क्रिएट किए हैं। उसके अलावा हॉस्पिटल्स में बेड कैपेसिटी बढ़ी है, और उसके अलावा जो कोविड केयर सेंटर में किसी ज़्यादा नंबर को मीट करने के लिए, किसी ऐसी सिचुएशन को अटेंड करने के लिए जहाँ नंबर ऑफ केसेस ज़्यादा हो जाए, उसके लिए बाद में शॉर्टेज ना हो, इसलिए उसके लिए तैयारी की जा रही है। और जो मेडिकल टीम है, सारे जो यहाँ पे अरेंजमेंट है उनके सुपरविजन में बेसिक जो अरेंजमेंट्स हो। इंतजामिया तरफ ये कोरोना वायरस मद्देनजर थवित लॉकडाउन अमल मज अन्न आव तो मास्क लागन तो समाजी दूरी जरूरी करार दिन आय। तत आज लवरमंडा कजगुंडस मज कायम जम्मू कश्मीर बैंक ब्रांचस नजदीक लूकन हज बज बज लान वुचन आम यथ दौरान न समाजी दूरी हूं ख्याल थवना आव तो येल जन अक्सर लूक मास्क वर वुचन पहले देखो यहाँ पे ये देखो यहाँ भीड़ कितना है, हम लोगों का कोई कदर नहीं है। हमारी लड़कियों को धक्का सुबह 9 बजे, सुबह 8 बजे से इस टाइम तक हो गया, कोई खाना नहीं, कोई पीना नहीं, 3 दिन हो गया ये। 8 बजे आस योत ये 8 बजे पे वनकस बजे लग 4 बजे 8 बजे पे ये भीड़ मकल यमन क्या गो अत लाय ये थोक तम अहलकार जन दस्ती के और यू आया यू जाए। जिला तरक्याती कमिश्नर कपवार सदस सदारतस मज आव आज मीटिंग कर यथ मज जिला अफसरों शिरकत कर। मीटिंग दौरान ये ईद हंदिस मौकस पे करना आमतन इंतजामन इंसाम हनाई तया मार्केट चेकिंग टीम तश्कील दिन आमत युद्ध खरीद फरोख्त दौरान समाजी दूरी हूं खास ख्याल थवन ये जन जिम्मेदारों तरफ जिले के लूकन अपील करना आई तम गन हुक्मनामस पे अमल कर जन पन तो दोम लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने वहाँ पे जोग्राफिकल बेस ही बन जाए, जैसे बना के देना है भाई वो कल। तो जहाँ तक मार्केट चेकिंग का सवाल है, एक टीम्स बनाई गई हैं हर लेवल पे, जिसमें कंसर्न तहसीलदार, TSOs और SHOs को बिठाया गया है उन्हें, और वो देखेंगे कि जो गवर्नमेंट की तरफ से जो रेट्स मुकर्रर हैं तो उनका पालन हो सही तरीके से। तो इसके अलावा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट रहेगा वो बंद रहेगा। ये रहेगा लोगों से कि आप चूँकि काफ़ी दिन के बाद मार्केट्स खुल रहे हैं तो वहाँ पे गैदरिंग्स ना करें, आराम से अपनी चीज़ ले लें, वहाँ पे सोशल डिस्टेंस का खास ख्याल रखें, मास्क का इस्तेमाल करें और अपनी जो ज़रूरी होगा वही परचेजिंग करें और अननेसेसरी रश बाजार। कुलगाम कस्बस मज इंतजामिया के अफसरों तरफ चेकिंग अमल मज अन्न आमत यथ दौरान काम करन वालन दुकानदारन वन आव इंतजामिया तरफ जारी करना आमतन नरकनामन पे खरीद फरोख्त करने ये जन अत मौके पे कईहन दुकानदारन तो आम लूकन नश हुक्मनाम खिलाफ वर्जी करने पे जुर्मान वसूल करना आव। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की हिदायत पर हमने मार्केट का दौरा किया। हमारे साथ टाउन एरिया कमेटी थी, म्यूनसिपल मुलाजमिन थे, वहाँ माल के कुछ मुलाजमिन थे, और हमने देखा जहाँ जहाँ भी कोई शख्स मास्क के बगैर था उससे हमने जुर्माना वसूल किया, ताकि उसे ये सबक मिले कि आइंदा वो मोहतात रहे। इसके साथ साथ जहाँ हमें लगा कि कोई शख्स बूढ़ा है, कोई बूढ़ी औरत है, बुज़ुर्ग इंसान है जिसके पास मास्क खरीदने की ताकत न, उसको हमने मास्क भी दी, फ्री में उसको मास्क दी। और साथ ही हमने दुकानदारों से गुजारिश की कि अच्छी तरह SOP का फॉलो करें ताकि शिकायत बवान वन जिलस मज गैर रियासती मजूरन हूं अख बोड़ तादाद स्क्रीनिंग तो टेस्ट वरय अन्न आमुत तत जिले इंतजामिया बडगाम तरफ अमे हवाले संजीद कदम तुलना आमुत यथ दौरान रेलवे स्टेशन बडगामस पे टेस्टिंग सेंटर कायम करना आव, युत जन जिलस मज इन वालन गैर रियासती मजूरन हूं टेस्ट करने ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव लूकन हज हिफाजत यकीनी बनाने बापत तो लूकन मज पैदा सपदमुत तशवीश दूर करने बापत यह कदम तुलना आमुत। ये हमें DC साहब और हमारे CMO साहब ने ये हमें 3 या 4 दिन हो गए यहाँ पूरा एस्टेब्लिश कर दिया है। तो हमें ये बोला गया है कि जो माइग्रेंट लेबरर्स आ रहे हैं बाहर से, मोस्ट प्रोबेबली यूपी से आ रहे हैं सारे, तो जो आ रहे हैं उनका पहले यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की स्कैनिंग होगी, और ये जो मेथड है ये रैपिड है, आधे घंटे में इसका रिजल्ट है। तो जो पॉजिटिव होंगे उनको क्वारंटाइन करेंगी जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो नेगेटिव होंगे उनको उनके जगह पे पहुँचाया जाएगा जहाँ उन्हें आना है। सर पहले हमारा लोअर मुंडा में हो रहा था, तो आज हमें जो सुबह इन्फॉर्मेशन मिली है लोअर मुंडा से कि आज जो सैम्पलिंग होगी वो डिस्ट्रिक्ट वाइज होगी।
موجود دورس مز یتی انسانیت شرمسار کرن ول کیا واقع برو کن یوان تو زانن والو طرف یمن واقعن ہند اصل وجہ ماد پرستی تو گھریلو پرورش ہز کمی ون تچ نہال پور پٹنس مز تمہ سات لوگ دم پھٹ سپدمت یل دون بائن درمیان زمین معاملس حوالہ جگڑ سپدنس دوران 3 نفر شدید زخمی سپد یدوے زخمی علاج معالجہ باپت ہسپتال نن آمت تاہم چھ بشیر احمد ناوک اخ شخص زخمن ہز داغ نوترن کن فوت سپدمت یہ پولیس طرف امہ حوالہ کیس درج کر تحقیقات شروع کرنا آو تچ بشیر احمدن لواکینوں طرف انصاف فراہم کرنے منگ کرنا آمت. یہ 24 کو ہمارے تھانے میں ایک اپلیکیشن دی ہے جاوید احمد نے کہ اس کا فادر جو ہے بشیر احمد کو اس کے اپنے بھائی کے ساتھ الطاف کے ساتھ جو ہے لینڈ ڈسپیوٹ پہ جھگڑا ہوا تھا کچھ، تو اس میں جو ہے 3 زخمی ہوئے تھے. زخمی کو جو ہے امیجیٹلی شفٹ کیا گیا ٹراما ہاسپٹل پٹن میں، جہاں سے اس کو فردر شفٹ کیا گیا تھا ایس ایم ایچ ایس میں، تو وہاں اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو ہم نے جو ہے ابھی لیگل فارملٹیز ہو رہی ہیں، 5 جو ایکیوز ہیں ان کو اریسٹ کیا وہ تھانے میں، جس میں 2 مائنر ہیں. وٹلب صوبر کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقس مز قائم پرائمری ہیلتھ سینٹر باپت عمارت تعمیر کرنس حوالہ کینہ وری برہ کام شروع کرنا آئی، تاہم چھن آز تام کام مکمل کرنا آمت یم کن مقامی لوکن تو خاص کر مریضن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت عمارت پہ سپدن واجن کام مکمل کرنے باپت گھن قدم تلن ین یت زن علاقس مز لوکن طبی سہولیت آیتن تھونے یی. ہسپتال دسا یہ ونان ہاؤسنگ بورڈ تمو دسا یہ می کر تم زار پار وار پار آیا این جی او کس ڈاکٹر بوٚڑ کس افسر آیا تمس کور مے زار پار دوٚپ جائے چھے کھیٚنہٕ مےٚ یژی ہن تِژھ ہن اَسہِ حظ چھِ مُشکلات واریاہ، اَسہِ چھِ ڈیلؤری کیس گژھان سُہ ڈیتھ گژھان کیازِ اَسہِ حظ چھِنہٕ اَتہِ ایویلیبل بانڈی پورہ چھُ ہسپتال بیٚیہِ چھُ سوپور، اَسہِ حظ چھِنہٕ ییٚتہِ جاے ہسپتالس تیٖتِس بٔڑِس کہِ اَسہِ تہِ لۄکٹُے تہِ بنٲیِتھ، مگر وۄنۍ حظ کوٚر گورمنٹن ڈی سی سجاد اوس ییٚتہِ تٔمِس کوٚر اَسہِ زارپار وارپار تٔمۍ حظ دیُت اَسہِ ییٚتہِ رۄپیہِ لچھ کۭتیاہ کرور تام کیٛاہ تام کوٚر اَسہِ یہِ ارینجمنٹ امیُک ہسپتال. مگر گورنر راج اوترٕ حظ گٔے أسۍ گورنر انتظامیہ گورنر اوس بانڈی پورہ آمُت تٔمِس تہِ حظ کریاو اَسہِ زارپار وارپ ایپلِکیشن 2-3 ترٛایس اَسہِ تٔمِس بیٚیہِ وۄنۍ اَسہِ روڈُک تہِ بیٚیہِ وۄنۍ اَسہِ ییٚمہِ ہسپتالُک تہِ ووٚن نہٕ اَسہِ تٔمِس کینٛہہ، مگر یہِ چھِ تٔمِس پتہ انتظامیہس گٔے أسۍ 2-3 پھِرِ ییٚمہِ ہسپتال خٲطرٕ مگر گوٚو نہٕ حظ کٲنٛسہِ حظ کوٚر نہٕ کینٛہہ کیازِ أسۍ حظ چھِ مایہِ گیٖر غریٖب، اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ اَسہِ منٛز منسٹر نہ چھِ لیڈر. 2014 سے ہم اس سفر میں جونج رہے ہیں، کیونکہ جب ادھر ایک پرائیویٹ بلڈنگ تھی اس میں ہماری جو ڈاکٹر ولر لیک ہیلتھ سینٹر تھا، پھر گورنمنٹ نے بولا آپ اس کو ڈسمنٹ کرو ہم اس کو نیا بنائیں گے. پھر ہم نے اس کو ڈسمنٹ کیا تو پھر انہوں نے بولا ہم نیا بنائیں گے، پھر انہوں نے 5-6 مہینے تک ایسے ہی چھوڑ دیا. پھر ہم نے دوڑ دھوپ کیا، منسٹر اس ٹائم تھا آسیہ نقاش تھا اس کے پاس گئے. ہماری گورنر انتظامیہ سے یہی اپیل ہے، اگر گورنر صاحب بڑے بڑے دعوے کرتا ہے، ہم نے ہر جگہ پہ اپنی مطلب یہ اسکیمیں کھولی ہے باقی چیز یہ کہہ رہے ہیں، لیکن اس دیکھ کر جس اس کو کم سے کم 1 کروڑ روپیہ خرچہ ہو گیا، کیا فائدہ ابھی 1 کروڑ روپیہ کا اس کا خرچ کرنے کا؟ کوئی فائدہ نہیں ہے. جب تک اس کو یہ کمپلیٹ نہیں ہو جائیں گے تب تک یہ بیکار ہے. ابھی چھت بھی نہیں اس کا، ابھی اس کو کچھ کام نہیں ہوا ہے. یہ تو افسوس کی بات ہے، اس کو کام ہونا چاہیے. ہم گزارش کرتا ہے ہماری ان کو یہی گزارش ہے، مہربانی کر کے کم سے کم اس گاؤں کی طرف دھیان دے دو. یہ بھی ایک سمجھو مڈل کلاس غریب لوگ رہتا ہے یہاں، ان کی طرف دھیان دو. ان کے جو مشکلات ہے وہ مطلب تھوڑا ہمارا جو مشکلات ہے ان کا تھوڑا ازالہ ہو جائیں گے. ہندویرس میں آز ایجیک طرف پریس کانفرنس سانز کرنا آمت یتھ دوران ڈیلیویج تو کیجول ملازمن ہندن مسلن حوالہ کتن دل دن آو. یل زن ات موقع پہ انتظامیہ منگ کرنا آئی کیجول تو ڈیلیویج ملازمن ہند مسلن تراؤنس حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن تمن مزید مشکل ویترن پین. यूटी गवर्नमेंट से खुसूसन तौर पर लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से, एडवाइजर साहबान से और चीफ सेक्रेटरी साहब से मैं मोदबाना अपील करता हूँ इजैक की जानिब से कि आरजी मुलाजमिन के मसले को समाजी और इंसानी बुनियादों पर हल किया जाए, क्योंकि ये पिछले कई दहाइयों से मुख्तलिफ महकमा जात में मुख्तलिफ कैटेगरीज में काम करते हैं और परमानेंट मुलाजमिन के शाना बशाना ये काम करते हैं और इनकी जो इजरतें हैं वो वक्त पे वागुजार नहीं की जा रही है. हालांकि पूरे मुल्क में जो है मिनिमम वेज एक्ट जो है वो नाफिज अमल है, लेकिन यूटी जम्मू कश्मीर में अभी तक इस एक्ट को नाफिज अमल नहीं किया जा रहा है, जिसकी वजह से इन आरजी मुलाजमिन को मेंटल ट्रामा का शिकार होना पड़ रहा है. लिहाजा एक इंसानी और समाजी मसले के तौर पर इस मसले को एक ही बार हल किया जाना चाहिए और 500 SR और 520 में तरमीम करके इनकी नौकरी को बाकायदा बनाना चाहिए.
ضلع کپوارس مز محکمہ زراعت طرف متعارف کرنا آمت سکیم زمینی سترس پہ عملہ باپت قدم تلنے آمت یتھ دوران کیان نوجوان مالی معاونت کرت یمو نوجوانوں طرف پن یونٹ قائم کرنے آئی تت محکمہ کے ذمہ داروں طرف ون آمت زراعت محکمہ طرف بے روزگار نوجوان روزگار فراہم کرنے باپت کیا خود روزگار سکیم متعارف کرنے آمت یت زن یم نوجوان پان تن ژور زینن تو دویمن نوجوان تہ روزگار فراہم کرن کہین چھنیت غور کران 10 ؤری گژھِ ٹی وی تس روزان پتل بخشا ہم نے یہ ایگریکلچر سے یہ یونٹ حاصل کیا تھا مشروم یونٹ کا. یہ اس کا جو ویرائٹی ہے یہ بٹن یونٹ اس کو بٹن مشروم کہتے ہیں. بٹن مشروم جب ہم حال ہی میں یہاں پہ سرکار نے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر نے ایک ہونی پروسیسنگ بولڈنگ یونٹ گلگام میں انسٹال کیا ہے جو کہ بہت زیادہ فائدہ مند رہا. جہاں تک مشروم کی بات ہے اسی سال ہم نے 304 یونٹس دیے اور جو ہمیں فیڈ بیک ملا ہے اپنے ان دوستوں سے جن کو یہ یونٹ دیے گئے تقریباً 100%. پتل باغ شاہ کالونی پانپر کے لوکوں طرف شکایت باوان ون آمت یہ مقامی سڑکیں ہز خستہ حالی تو ڈرینیج سسٹم ٹھیک کرنس حوالہ کئی پھر متعلقہ محکمہ کن ذمہ دارن ہند زون علاقس کن پھرنو تاہم کھانا قدم تلنے آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکوں طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت علاقس من سڑکیں شہر پر تو ڈرینیج سسٹم ٹھیک کرنس حوالہ گھن قدم تلنے یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین. کہین چھنیت غور کران 10 ؤری گژھِ ٹی وی تس تمام کور اس استعمال مگر کہین غور چھنیت سڑکہ پہ گژھان نہ ڈرینہ کانٛہہ غور گژھ. یہ گند نٲلۍ تُہۍ وٕچھِو پانہٕ تہِ یہِ چھِ 40 فُٹن ہٕنٛز نٲلۍ. یہ بنٲومٕژ تِمو 2018 منٛز نٮ۪صف پونٛسہٕ دِتمٕتۍ. أسۍ چھِ روزان پتل باغ شاہ کالنی اَسہِ چھِ ییٚتہِ واریاہ پرابلم حد کھۄتہٕ زیادٕ پرابلم. أسۍ گٔے واریاہ لٹہِ پانٛپر یتھ پٮ۪ٹھ RNB یس پٮ۪ٹھ اَسہِ پٮ۪ٹھو نہٕ کانٛہہ تہِ کتھ. تُہۍ وٕچھِو سانہِ سڑکہِ ہُنٛد حال سانٮ۪ن بچن ہُنٛد آیہِ حظ واریاہ کالہٕ چھِ یِوان صُبحن چھِنہٕ شکل ہاوان کینٛہہ. آیہِ واریاہ چھِ یِوان مگر چھِ کران مطلب غور چھِنہٕ کران کینٛہہ. أسۍ چھِ DC پُلوامس اپیٖل کران مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ مطلب سانٮ۪ن یِمن بچن ہُنٛد یی نہٕ وۄنۍ آرٕے تہٕ اَسہِ کٔرۍتو یہِ سڑکہِ کینٛہہ. اکھ دیٖتو اَسہِ ڈرینہٕ بیٚیہِ سڑک. مغل پور ٹنگمرگی ہندو لوکوں طرف شکایت باوان ون آمت یودوے علاقس من سڑکیں ہز خستہ حالی حوالہ کئی پھر حکامن ہند زون علاقس کن پھرن آو تاہم آز تام امہ حوالہ کھانا قدم تلنے آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکوں طرف مانگ کرنا آمت سڑکیں ہز شہر پر حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. بہت بار ہم نے اعلیٰ حکام سے گزارش کی تھی کہ اس روڈ کی مرمت کی جائے. انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کی میگڈمائزیشن کرنی ہے لیکن میگڈمائزیشن بھی نہیں ہوئی اور پیچنگ بھی نہیں ہوئی. بہت سارے گڈھے اس میں انہوں نے پچھلے سال آئے تھے 2 سال پہلے انہوں نے وہ بنائے اس کے یہ پیچز بنائے. انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ پیچز بھرنے ہیں تب وہ پیچز بھی نہیں بھرے اور کوئی کام بھی نہیں ہوا. آج ان پیچز وہ جو گڈھے بنا وہ بہت گڈھے بنے ہیں. سر یہ روڈ ہے حیدر بیگ سے جو کھئی پورہ تک ہے. ہم آپ اس روڈ کی حالت دیکھ رہے ہیں کہ اس کی حالت کیا ہے. ہمیں کبھی کوئی مطلب کیس بھی ہوتا ہے کوئی پیشنٹ ہوتا ہے ڈیلیوری کیس ہوتا ہے کوئی پیشنٹ ہوتا ہے ہمیں ہسپتال لینا پڑتا ہے. وہ گورناڈ اننت ناگ کے لوکوں طرف شکایت باوان ون آمت یودوے علاقس مز محکمہ RNB طرف کئی وری برہ ہٹ تعمیر کرنا آئی تاہم امچ رٲچھ راوٹ کرنے یم کن یہ ہٹ خستہ حالی ہز شکار سپزمز. تو مقامی لوکوں طرف مانگ کرنا آمت ات کن گھس زون دن یون یت زن سہ مقصد پورہ سپدے یم باپت اخ کثیر رقم خرچ کرنا آو. یہ میرے خیال سے بہت اچھی سائٹ تھی. RNB محکمہ نے اس کو ٹھیکیدار کو کام دے کر وہاں ہی چھوڑ دیا جیسے اس میں پینلنگ تھی اس میں جتنے بھی بہت اچھی بیوٹیفل ایریا میں تھی وہ. تو آج کے ڈیٹ میں نہ اس میں کھڑکیاں ہیں نہ اس میں دروازے ہیں نہ اس جتنے بھی پینلنگ اس میں کی گئی جو چھت ہیں وہ آپ اس میں گوبر لوگ تو آپ وہاں جانوروں کا رکھتے ہیں. تو میری گزارش ہے دبجن شپینس مز روزن والے لوکوں طرف ون آمت یودوے موجود صورتحال دوران پہاڑی علاقن مز روزن والن لوکن کئی رنگو سٹھا مشکل ویترن پیوان. تاہم انتظامیہ طرف یمن لوکن حوالہ سنجیدہ قدم تلنے آمت یم کن تم فاق کشی کرنس پہ مجبور سپد. بستی مز روزن والے لوکوں طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت پہاڑی علاقن مز روزن والن لوکن کن گھس زون دن یون یت زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین.
تو یہاں پہ قربانی کی وجہ سے لوگ آتے تھے, یہاں پہ ہماری روزی روٹی چلتی تھی یہاں پہ, اس کی وجہ سے آج دیکھو کہ سب کچھ ختم ہے. ہم جو لوگ ہیں یہ ہم لوگ خانمدوش ہیں, اور خانمدوش لوگ سب سے زیادہ متاثر لوگ ہیں, کیونکہ یہ بے زمین لوگ ہیں, خانمدوش ہیں. ان کو ترال قصبس مز یہ اکثر جائن پہ صاف چناب ضائع سپدن ست لوکن چناب رنگ مشکل ویترن پیوان. تتہ مقامی لوکو طرف ون آمت زِ محکمہ پی ایچ ای کے ملازموں طرف سروس لانن ہند شہر پر حوالہ کان سنجیدہ قدم تلنے آمت یم کن کئیہن جائن پہ صاف چناب ضائع سپدن تو مقامی لوکو طرف متعلقہ محکمس منگ کرنے آمت ات مسلس کن گژھِ زون دن یُن یُتھ زن نہٕ لوکن چناب رنگ مشکل ویترن پین. بہت اور شاہ رمضان بوڑ دہ بہت استان یہ وچ مے گند یس نال بسان ات مز وچ مے پائپ لیک گم. بہت ووتھس بہ گوس AWS ناچس تم نہ کورن کہین غور. ڈورو اننت ناگس مز آز محکمہ بجلی مز کام کرن والو ملازموں طرف اجلاس خصانز کرنا آمت. یتھ دوران محکمس مز کام کرن والن کیجول تو ڈیلی ویج ملازمن ہندین مسلن حوالہ کتن دل دن آو. یل زن ات موقع پہ انتظامیہ منگ کرنا آئی زِ یہ مد نظر تھوت گژھِ یمن ملازمن ہز اجرت واگزار کرنے ین یُتھ زن یمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. یہ کی طرف سے ایک جلسہ منعقد کیا تھا جس میں ہمیں سب یونٹ پریزیڈنٹ بنانا تھا, اور ساتھ ہی ہم اپنے MD صاحب سے لے کر تمام JE صاحبان تک جتنے بھی ہمارے انجینئر صاحبان ہیں ان کا بہت بہت شکر گزار ہے. چھترگل شانگسس مز آز محکمہ دیہی ترقی تحت کیا تعمیراتی کام کرن والے لوکو طرف شکایت بوان ون آمت یدوے محکمہ دیہی ترقی ہز تعمیراتی کام مختلف سکیمن تحت پائی تکمیلس واتناونہ آئی تاہم پونسہ واگزار کرنے یم کن یم لوک آولنس مز ہینہ آمت. متاثر لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنے آمت پونسہ واگزار کرنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یُتھ زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. کم کرم 2017 پہ کام کران اس نا نریگا گھان کی وی عید ونکس بوڑ دہ لاک ڈاؤن لک کر تمام یہ مار لاک ڈاؤن کے ذریعے اندر کن بہت جناب اچھا دان نبر نیرنے. سوپرس مز آز صبح تمہ سات اخ رہائشی مکان خاکستر سپودمت یل مکان مز اچانک نار ظاہر سپود. ون جلال آباد سوپرس مز آز مشتاق احمد پنڈت سند رہائشی مکان مز اچانک نار ظاہر سپودمت یم کس زدس مز پورٕ مکان ہنہ آو. یدوے مقامی لوکو تو فائر سروس عملہ طرف نارس پہ قوبو پراؤن آو. تاہم نار وارداتس مز مکان خاکستر سپودمت یتھ دوران مکانس مز موجود سامان نار بج سپود یل زن متاثر عیال طرف انتظامیہ امداد فراہم کرنچ منگ کرنے آمت. تو ناظرین ات ست ووت خبرنامہ ان دیو اجازت خدایس حوالہ.